अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक और ख़ूबसूरत नातिया गुलदस्ते के साथ हाज़िर खिदमत है। जैसे कि आपको इल्म है कि हम गुज़िश्ता चंद दिनों से पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर गोल्डवी रहमतुल्लाह अलैह का मशहूर ज़माना कलाम थी जिसके मुकद्दर में गदाई तेरे दर की, उसको वज़ाहतन तशरीहन बयान करने की जिसारत कर रहे हैं। और आज उसी कलाम से एक शेर जिसमें पीर साहब फरमाते हैं कि अनवार ही अनवार का आलम नज़र आया, अनवार ही अनवार का आलम नज़र आया, चिलमन जो ज़रा मैंने उठाई तेरे दर की। मोहतरम सामीन व नाजरीन, ये शेर अपनी सेहत के एतबार से इंतहाई मुश्किल है और इसके ऊपर गुफ्तगू करना उससे भी ज़्यादा मुश्किल है। सुनने में जितना ये आसान लग रहा है उतना ही इसके अंदर इल्म पोशीदा है, मैसेज और पैगाम पोशीदा है। और दूसरी बात आपको एक इस नातिया कलाम में महसूस हुई होगी कि पीर साहब का इल्मी तसर्रुफ देखिए कि आपने फ़ारसी अदब और अरबी अदब को, अरबी अल्फाज को और फ़ारसी अल्फाज को उर्दू कलाम के साथ मिला के एक ऐसा खूबसूरत शाकार तख्लीक किया है कि सुनने वाले जो इस फील्ड से मुतल्लक हैं, लोग जो शुरा हजरात हैं, यकीनन वो इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते होंगे कि ये कितनी महारत के साथ और कितनी खूबसूरती के साथ और कितनी दिलजोई के साथ और कितनी हुनरमंदी के साथ ये कलाम लिखा गया है। यकीनन नात लिखी नहीं जाती, नात लिखवाई जाती है। और ऐसे ही है कि इसके अंदर जितने भी अशार हैं वो हर शेर एक अपनी मेयारी सतह रखता है और उसके ऊपर गुफ्तगू करना मेरे जैसे शख्स के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन हम जितना कोशिश हो सकती है उसको बयान करते हैं। अनवार ही अनवार का आलम नज़र आया। अनवार जमा है नूर की, और नूर के माना जो है वो रोशनी के हैं। अब यहाँ पे जो अनवार है यानी बहुत सारी रोशनियों का इकट्ठा हो जाना, उनको आप अनवार कह सकते हैं। अनवार ही अनवार का आलम नज़र आया। आलम यानी एक दुनिया, एक कायनात या एक माहौल जो है, इससे मुराद आप ले सकते हैं। चिलमन जो ज़रा मैंने उठाई तेरे दर की। चिलमन गालिबन उर्दू ज़बान का लफ्ज़ है, लेकिन मुझे इस तरह लगता है कि इसकी जड़ें जो है ये फ़ारसी ज़बान में ही हैं। चिलमन जो है ये लफ्ज़ फ़ारसी ज़बान का हो सकता है या इसकी जड़ें ज़रूर फ़ारसी से मिलती जुलती होंगी। चिलमन का जो उर्दू में लफ्ज़ी मतलब है वो एक झालरदार पर्दे की मिसाल या माना दिया जाता है। यानी एक ऐसा पर्दा जिस पर एक खूबसूरत झालर लगी हुई हो, या एक ऐसा पर्दा जो झालर नुमा हो, उसको आप चिलमन कह सकते हैं। चिलमन जो ज़रा मैंने उठाई तेरे दर की, यानी वो उस दर की बात कर रहे हैं जहाँ पे जिस पे उनका महबूब जो है वो इस पर्दे के पार बैठे हैं, और वो उस पर्दे को जब उन्होंने उठाया है तो वो उनको एक रोशनियों का जहान जो है नज़र आया है। यहाँ पर मैं इन औलिया अल्लाह के बारे में ये अर्ज़ करता जाऊँ कि मोहतरम सामीन और नाजरीन, ये लोग मुसलसल इस झालरदार पर्दे को उठाने के लिए एक मुशक्क़त तलब
ایک انتہائی مشکل ترین راستے کا انتخاب کرتے ہیں اور اسی پر چل کر یہ اس پردے تک پہنچتے ہیں۔ یہ جو چلمن ہے، یہاں تک پہنچنا آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ پل صراط کی مانند ہے، یعنی پل صراط پہ چل کے یہ لوگ وہاں تک پہنچتے ہیں۔ اور ایک عاشق جو ہوتا ہے، سچا اور سچا عاشق، اس کی تڑپ، یہ اس کی منزل بھی یہی ہوتی ہے کہ کسی طرح یہ چلمن میں اٹھاؤں تو میں اس مادی دنیا سے نکل کر اگلی دنیا دیکھوں، جس دنیا میں روشنیاں ہیں، جس دنیا میں جو روحانیات ہیں، جس دنیا میں جو ہے نوری نور ہے، وہ اس کا مشاہدہ کرنا چاہتا ہے۔ اب جو شخص اس پردے تک پہنچتا ہے اور اس پردے کو اٹھاتا ہے، اور جو انوار اور جو نور اور جو روحانیت اور جو سکون وہ اس مادی دنیا سے آگے نکل کے اسے نظر آتا ہے، جو سکون اس کو میسر آتا ہے، وہ اس کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے میں اگر آپ کو یہ کہنا شروع کر دوں کہ نمک کا ذائقہ وہ تھوڑا کڑوا ہوتا ہے، اور نمک جو ہوتا ہے وہ تھوڑا ترش بھی ہوتا ہے، اور اس میں کڑواہٹ اتنی ہوتی ہے، اور اس میں جو ہے وہ ترش پن اتنا ہوتا ہے، تو میرے خیال میں اگر اس کے اوپر 1000 کتابیں بھی لکھ دوں تو آپ سمجھ نہیں سکیں گے کہ دراصل نمک کا ذائقہ کیا ہے۔ اس کا سمپل حل تو یہی ہے کہ آپ وہ نمک ایک چٹکی اپنی زبان پہ رکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کا ذائقہ کیا ہے۔ یہ جو اس مادی دنیا سے نکل کر اس چلمن کو اٹھا کے، اس جھالردار پردے کو اٹھا کے جو آگے جھانکنے کا عمل ہے، وہ ایک ایسی چیز ہے جس کو یہ عاشق، یہ عشقاء بیان نہیں کر سکتے، لیکن یہ اس کے اندر محو رہنا چاہتے ہیں، اس کیفیت میں ہی، اس جہان میں ہی یہ زندگی اپنی گزارنا چاہتے ہیں۔ لیکن کیونکہ یہ مادی دنیا میں ہوتے ہیں اور ان کا خیال اور ان کا تصور وہ اس روحانی دنیا میں ہوتا ہے جس کا ذکر پیر صاحب فرما رہے ہیں کہ چلمن جو ذرا میں نے، یعنی یہ پردہ اٹھا کے جب میں نے آگے دیکھا تو وہ نور کا جہان تھا، وہ روشنیوں کا جہان تھا، اور وہاں پر سکون ہی سکون تھا، اور وہاں پہ روشنیوں کی روشنی بھی، دیکھیں انوار کا لفظ استعمال کیا، انوار ہی انوار، یعنی روشنیوں پر روشنی، بلکہ روشنیوں پر روشنیاں، سبحان اللہ، یعنی انوار ہی انوار، یعنی آپ دیکھیں کہ کیا خوبصورت بیان فرمایا ہے۔ تو محترم سامعین، کیونکہ ہم جو دنیا دار لوگ ہیں، ہمارا سفر کچھ اور طرح کا ہوتا ہے، ہم روحانی سفر طے نہیں کر رہے ہوتے، ہم نے دنیاوی سفر کرنا ہوتا ہے، اور وہی کرتے ہیں کہ ہم لوگوں میں سے کیڑے، کمیاں، کجیاں اور اس طرح کے معاملات ہم ایک دوسرے میں سے نکالتے رہتے ہیں، اور اپنی ذات پر ہم اپنی توجہ مرکوز نہیں کرتے، جبکہ اولیاء اللہ ہمیشہ اپنے اندر جھانکتے ہیں۔ وہ جیسے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اپنے ہی من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، یہ اپنے من میں جو ڈوبنے کا عمل ہے ناظرین، یہ اولیاء اللہ کی صفت ہے، اور یہ ان سے سیکھا جاتا ہے، اور جو یہ سکھاتا ہے اس کو ہی تو مرشد کہتے ہیں، اور جو اس منزل تک پہنچا ہے اس کی، دیکھیں اس کے لیے پھر طلب بھی اتنی ہوتی ہے، یہ کوئی عام آسان راستہ نہیں ہے جس پر چلنا، جیسے میں نے شروع میں عرض کیا، تو اس کے لیے آپ کے پاس طلب کا پیمانہ جو ہے وہ بہت بڑا ہونا چاہیے، جتنی آپ کی طلب ہوگی اتنا آپ کو یہاں سے فیض نصیب ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ شعر جو ہے کسی حد تک ہم اس کی وضاحت اور تشریح کر سکے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔